अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ असगर अज़ीम और यकीनन आजकल पाकिस्तान में एक बहुत बड़ा इशू उठा हुआ है और ये कुछ लोग कहते हैं कि अचानक उठा, लेकिन मेरा ये मानना है कि ये अचानक नहीं उठा। और ये इशू तो उसी वक़्त उठ गया था जब मुल्क में 26वीं आईनी तरमीम की गई थी। यानी आजकल 27वीं आईनी तरमीम की बातें की जा रही हैं और इसके हवाले से कुछ पॉजिटिव चीज़ें भी हैं और कुछ इसके अगेंस्ट भी जाती हुई नज़र आती हैं। इस आईनी तरमीम के लिए आज फैसल वाडा मुतहरिक हुए और अचानक उनकी आमद हुई। कहा जाता है कि इस्टेब्लिशमेंट के बड़े चहीते हैं, इसीलिए वन मैन सिंगल पर्सन होने के बावजूद वो कौमी असम्बली सेनेट में जो है वो सेनेटर बनकर गए और पीपल्स पार्टी ने और एमक्यूएम ने उनकी हिमायत की और वो सेनेटर की हैसियत से सेनेट में मौजूद हैं। गो के पहले पीटीआई में थे, लेकिन इस्टेब्लिशमेंट के चहीते हैं, इसलिए आज भी ऐवान में मौजूद हैं। तो मसला ये है कि आखिर ये 27वीं आईनी तरमीम क्यों ज़रूरी है और इसकी मुखालफत क्यों हो रही है और लोग इसकी हिमायत क्यों कर रहे हैं। और इस आईनी तरमीम में हमेशा की तरह हर तरमीम के लिए जो की रोल और अहम तरीन जो हैसियत है वो एमक्यूएम पाकिस्तान की है। मसला ये है कि पीपल्स पार्टी कुछ शराइत पर इसके हिमायत करना चाहती भी है और कुछ चीज़ों पर नहीं भी चाहती, लेकिन मुल्क की जो सबसे बड़ी पार्लिमानी जमात है पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून, वो इसको तरमीम के लिए बिल्कुल तैयार है और उसकी कोशिश ये है कि जल्द से जल्द इस तरमीम को किया जाए। और इसका आगाज़ उन्होंने ख़ुद पंजाब असम्बली में एक करारदाद के ज़रिए की, जिसमें बल्दियाती अख्तियारात के हवाले से बात की गई। बल्दियात की अख्तियारात को निचली सतह पर मुंतकिल करने की बात की गई। उस करारदाद ने 27वीं आईनी तरमीम की दर हकीकत बुनियाद रखी। अब मसला ये, क्या पंजाब में बल्दियाती निज़ाम है और पंजाब इसकी तरमीम भी चाहता है और इसको दहलीज तक, यानी कि बल्दियाती नुमाइंदों के अवाम के दहलीज तक अख्तियारात को ले जाना भी चाहता है। 27वीं आईनी तरमीम से पहले 26वीं आईनी तरमीम की गई और उस 26वीं आईनी तरमीम के वक्त एमक्यूएम ने बल्दियाती अख्तियारात के हवाले से जो उसका बिल है कौमी असम्बली में, उसे भी उसमें शामिल करने की बात की, लेकिन उनको ये लॉलीपॉप उस वक्त दिया गया था कि हम 27वीं आईनी तरमीम पे इस पर बात करेंगे और उसको उसमें शामिल करेंगे। आज एमक्यूएम ने दीगर पार्लिमानी इत्तेहादियों के साथ वज़ीर-ए-आज़म से मुलाकात की और उसके बाद जो है उनके चेयरमैन खालिद मकबूल सिद्दीकी ने कहा कि वो इसके हक में है और उन्होंने डिमांड की कि उनके बल्दियाती बिल को जो है उसमें शामिल किया जाए। और इसके साथ साथ फिर फारूक सत्तार ने कहा कि आइन, पाकिस्तान का जो आइन है वो एक यकीनन काबिल एहतराम दस्तावेज़ है और उसकी इज़्ज़त है, उसका एहतराम है, लेकिन वो कुरानी सहीफ़ा नहीं और उसमें तरमीम हो सकती है। बिल्कुल हो सकती है। पाकिस्तान के आइन के बानी ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो के आइन में हर दौर में तरमीम की गई और तरमीम करते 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 नौबत 27वीं आईनी तरमीम तक आ गई। लेकिन क्या 18वीं तरमीम को हम भूल जाएं? क्या हम ये भूल जाएं कि उस वक्त, जो कि आज भी सदर पाकिस्तान है, सदर मुमलिकत है, उस वक्त उन्होंने अपने अख्तियारात, यानी आसिफ अली जरदारी ने अपने अख्तियारात पार्लियामेंट को दिए, सूबों को दिए और 18वीं तरमीम की गई। क्या 18वीं तरमीम के समरात आम लोगों तक पहुँचे? जो मकसद था वो पूरा हुआ? तो अगर हम बाजुल नज़र में इसका पूरा जायज़ा लें तो फिर जवाब मिलता है नहीं, ऐसा नहीं हुआ। 18वीं तरमीम के जो मकासद थे वो पूरे नहीं हुए और यही वजह है कि उस 18वीं तरमीम के बाद ये बात ज़ोरों पे आने लगी कि इसको तब्दील होना चाहिए या ख़त्म होना चाहिए। और ख़ुद उसके हामी एमक्यूएम ने जो उसको वोट दिया था 18वीं तरमीम के लिए, वो ख़ुद इसकी मुखालिफ नज़र आई और उसने कहा कि 18वीं तरमीम के जो समरात थे वो आम लोगों तक नहीं पहुँचे, यानी कि बल्दियाती इदारे मजबूत नहीं हुए, अख्तियारात वहाँ तक नहीं गए। 18वीं तरमीम में जो अमेंडमेंट की गई थी, जो फाइनेंशियली जो सबसे बड़ी चीज़ आई थी, एनएफसी अवार्ड की जो बात आई थी, वो सब के सब सूबाई वुज़राए आला हाउस तक महदूद हो गए।
اور خاص کر سندھ میں یہ چیز زیادہ نوٹ کی گئی، چونکہ یہاں پر جو تمام اختیارات تھے وہ وزیر اعلیٰ ہاؤس میں محدود رہے، وہاں قید ہو گئے، عام لوگ پریشان رہے۔ بلدیاتی فائنینشلی سپورٹ کے لیے ایک فائنینشلی کمیٹی بھی بنائی گئی بلدیات کی سطح پر، سندھ کی سطح پر، لیکن اب میرے علم کے مطابق اس کا صرف ایک ہی اجلاس ہوا اور اس کا بھی کوئی خاطر خواہ فائدہ نہیں ہوا۔ کہا جاتا ہے کہ ماضی میں جب یہی بلدیاتی حکومتیں تھیں سندھ میں، تو مصطفیٰ کمال اور رحمۃ اللہ کے دور میں بڑے ریکارڈ کام ہوئے، اور اس کام کی بنیادی وجہ اس وقت کے حکمرانوں کی سپورٹ تھی اور آنکھ بند کر کے وہ فنڈنگ تھی جو کراچی کو دی گئی، اور اسی کی بنیاد پر یہ سارے کام کیے گئے۔ لیکن پھر پیپلز پارٹی کی جب حکومت آئی تو اس کام رکاوٹیں شروع ہوئیں اور کام شہر کا رک گیا، اور آج ہم یہ دیکھتے ہیں کہ 2011-12 سے اگر ہم لگا لیں یا 13 سے بھی لگا لیں تو ہم یہ دیکھتے ہیں تو شہر کا کام جو ہے جمود کا شکار ہے، سڑکیں ٹوٹی پھوٹی ہیں، پانی کا ایشو آج تک حل نہیں ہوا، ہب ڈیم جو کنالیں نکالی جا رہی تھی ان کنال کی بھی خاطر خواہ اب تک کوئی نتائج سامنے نہیں آئے۔ K4 کو لے لوں، واٹر سیوریج پلان کو لے لیں یا کسی بھی ایشو کو لے لیں، وہ حل ہوتا ہوا نظر نہیں آتا۔ ہاں چھوٹے موٹے کام ضرور ہے، ٹرانسپورٹ میں کام ہوا، سندھ حکومت کام کر رہی ہے، لیکن اس میں بھی ایک سمندر کے مانند ٹرانسپورٹ کی ضرورت ہے، چونکہ کراچی 3 کروڑ کا شہر ہے اور اس 3 کروڑ کے شہر کے لیے یہاں پر ٹرانسپورٹ کا نظام ایک مضبوط ہونا بہت ضروری ہے۔ یہ سب تمام چیزیں دیگر مسائل کے ساتھ ساتھ چلتی رہیں۔ 26ویں ترمیم میں پھر ایک چیز آئی کہ آئینی عدالتیں، ان آئینی عدالتوں میں بھی کہیں کچھ سمجھوتا ہوا، اور اب کہا جا رہا ہے کہ 27ویں آئینی ترمیم میں ان آئینی عدالتوں کا معاملہ بھی اٹھایا جائے گا۔ 18ویں ترمیم کے تحت ایجوکیشن کا جو معاملہ ہے اس کو اٹھایا جائے گا، گو کہ وفاقی وزیر تعلیم تو ہیں، 18ویں ترمیم کے بعد وفاق میں وزارت نہیں ہونی چاہیے تھی، لیکن پھر وہ وزارت بھی رکھی گئی، ایچ ایس سی وفاق کی بھی بنی، ایچ ایس سی صوبوں کی بھی بنی، اور معاملہ یوں ہی چلتا رہا۔ پھر صحت جو صوبائی معاملہ تھا لیکن وفاقی وزیر صحت بھی ہوئے، اور پھر جو ہے وہ معاملہ صوبوں میں بھی اسی طرح چلتا رہا۔ 3 بڑے ہسپتال وہ 18ویں ترمیم کے بعد سندھ کو ضرور ملے، سندھ نے وہاں کام بھی کیا، وہاں چیزیں بھی پازیٹیو ہوئیں، لیکن پھر اسٹاف کا جھگڑا، عدالتوں کی لڑائی، کبھی میرے پاس کبھی وفاق کے پاس، یہ کہانیاں چلتی رہی۔ تو مجموعی طور پر دیکھا جائے تو 18ویں آئینی ترمیم میں وہ تمام چیزیں بالکل واضح نہیں ہو سکی تھیں جس کے کسی بھی بڑے شہر کو ضرورت ہوتی ہے، اور اگر کچھ چیز ہوئی تو پھر وہ وزیر اعلیٰ ہاؤس تک محدود رہی۔ پھر اسی ترمیم کے ساتھ بہت ساری دیگر چیزوں کے ساتھ ساتھ یہ بھی آیا کہ صدر مملکت آصف علی زرداری جو آج بھی صدر ہے، میں بار بار یہ کہہ رہا ہوں کہ یہ قدرت کا ایک سسٹم ہے، اور یہ سمجھ لیں کہ دنیا گول ہے کہ جس 18ویں ترمیم کو آصف علی زرداری نے اپنی نگرانی میں کروایا تھا اور اس کے لیے اپنے اختیارات واپس اختیارات پارلیمنٹ کو دے دیے تھے، صوبوں کو دے دیے تھے، اسی آصف علی زرداری کی صدر ہوتے ہوئے آج 27ویں آئینی ترمیم کی بات کی جا رہی ہے، اور یہ کہا جا رہا ہے کہ 18ویں آئینی ترمیم سے بہت ساری چیزیں جو ہے وہ ریموو کر دی جائیں گی اور اس کو 27ویں آئینی ترمیم کے ذریعے نئی شکل میں لائی جائے گی۔ تو یاد رکھیے 18ویں آئینی ترمیم میں ایک 58(2)B کی شک بھی تھی، وہی 58(2)B جس کی وجہ سے جو ہے وہ بار بار منتخب حکومتوں کو گھر بھیجا جاتا رہا، اور آصف علی زرداری نے اس دروازے کو یہ کہہ کر جو ہمیشہ کے لیے بند کیا تھا کہ اب 18ویں ترمیم کے بعد 58(2)B بھی ختم ہو گئی۔ تو خدشہ ہے کہ اس قسم کی کوئی دوسری ترمیم کر کے اس قسم کا اختیار وفاق کے پاس نہ آ جائے، یا پھر آئینی عدالتوں کے حوالے سے کچھ ایسا نہ ہو جائے جس میں عدالتیں اور ریاست وہ آمنے سامنے نہ آ جائیں۔ ایک تو یہ بڑا بہت اہم ایشو ہے۔ دوسرا ایشو اس میں یہ آ رہا ہے کہ وہ جو NFC ایوارڈ ہے، جس کے 11ویں ایوارڈ کے اجلاس آج تک نہیں ہوا اور صوبے اس کا انتظار کر رہے ہیں، اس میں سب سے بڑا مسئلہ یہ ہے کہ آبادی کے لحاظ سے فنڈ کی تقسیم کی جاتی ہے اور سب سے زیادہ حصہ پنجاب لے جاتا ہے، جبکہ رقبے کے لحاظ سے سب سے بڑا صوبہ بلوچستان ہے، اور اگر آبادی کے لحاظ سے دیکھا جائے تو دوسرا بڑا صوبہ جو ہے وہ سندھ ہے۔ اب اگر کمانے کی بات کی جائے تو سب سے زیادہ کما کے سندھ دیتا ہے، اور کراچی جو ہے وہ سندھ کا دارالخلافہ ہے، یہاں سے جو ہے 65% آمدنی جو ہے وفاق کو ملتا ہے، اور خود سندھ کو یا کراچی سے 90% آمدنی ملتی ہے۔ پنجاب سے کتنا ملتا ہے؟ پھر وہ سارا کیوں لے جاتا ہے آبادی کی بنیاد پر؟ کیا NFC ایوارڈ کے لیے ضروری ہے کہ ہم اپنے صوبوں کی آبادیاں بڑھائیں؟
ایک بڑا گھمبیر مسئلہ وفاق میں یہ بھی چل رہا ہے کہ آبادی کی وجہ سے پاکستان کو بہت نقصان ہو رہا ہے، آبادی بڑھتی چلی جا رہی ہے، 24 کروڑ کی آبادی آن ریکارڈ ہے، جبکہ اگر ہم اس میں جو ڈنڈیاں ماری جاتی ہیں ان سب کو دیکھیں تو یہ آبادی 30 کروڑ تک ہمیں نظر آتی ہے پورے پاکستان کی۔ تو سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اب مسئلے کو حل کیسے کیا جائے؟ کیا دیکھیں جو بیٹا زیادہ کماتا ہے، پیسے اسی کو زیادہ ملتے ہیں، وہی زیادہ چہیتا ہوتا ہے، اور معیشت کے اس دور میں، مارکیٹنگ کے اس دور میں اس فارمولے کو تو اپنانا ہوگا کہ جو زیادہ کمائے اس کو زیادہ دیا جائے۔ سندھ اگر 65% بھی دیتا ہے وفاق کو تو پھر وفاق ریٹرن اس کو سب سے زیادہ کرے، یہ سندھ کا حق ہے۔ اگر 27ویں ترمیم میں اس بات کو شامل کیا جاتا ہے اور یہ ہوتا ہے تو میں سمجھتا ہوں کہ صوبائی سطح پر یہ بہت ہی پازیٹیو ہوگا، لیکن دیگر چیزوں کو بھی دیکھنا ہوگا۔ کیا تینوں ہسپتال واپس ہو جائیں گے؟ کیا وفاق انہیں واپس لے لے گا؟ کیونکہ عمران خان کے دور میں تو بہت ساری ایسی چیزیں ہوئیں، بار بار ہسپتال لینے کی باتیں ہوئیں، معاملہ عدالت میں بھی گیا، اسٹاف کا معاملہ بھی عدالت میں گیا، کبھی کیس ہوتے ہیں، کبھی ہم جیتتے ہیں، کبھی وہ جیتنے کی باتیں کر رہے ہوتے ہیں۔ تو چیزیں بڑی یہاں پر یا تو سیاسی ہیں یا مسائل کا گڑھ بنی ہوئی ہیں۔ پھر جو شہر کا حال ہے، دیکھیں 300 ارب روپے مصطفیٰ کمال کو ملے تھے، اس سے زیادہ اس سے پہلے نعمت اللہ خان صاحب کو ملے تھے، لیکن وفاق نے ابھی سندھ کو کیا دیا؟ ابھی سندھ کے پاس کیا ہے؟ اگر وہ کچھ دیتا بھی ہے تو مکمل نہیں، قسطوں پہ دیتا ہے۔ ابھی تو ہم نے M9 بھی نہیں بنا ہمارا، ابھی تو ہمارے جو K4 کے جو فنڈنگ تھی وہ بھی پوری نہیں ہوئی، ابھی تو بہت ساری چیزیں باقی ہیں۔ تو بہتر یہی ہے کہ جو زیادہ کما کے دیتا ہے اس کو زیادہ پیسے دیے جائیں، اسے خود مختار کیا جائے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ اس فنڈ کو بلدیاتی اداروں تک، UC تک پہنچانے کا ایک مؤثر سسٹم بنایا جائے، کیونکہ اس کے بغیر کراچی جیسا بڑا شہر، لاہور جیسا بڑا شہر، پشاور جیسا بڑا شہر، کوئٹہ جیسا شہر ترقی نہیں کر سکتا، آگے نہیں جا سکتا۔ جو دنیا بھر میں ایک سسٹم رائج ہے اس سسٹم کو اپنانا ہوگا۔ لیکن اس کے ساتھ اس 27ویں ترمیم میں ایک بات وہ بہت زیادہ موو ہو رہی ہے، اور اس کے لیے اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے بھی رضامندی نظر آتی ہے، کیونکہ جب ہمارے سیٹوں نے، ہمارے بزنس مین طبقہ نے آرمی سے ملاقات کی، چیف آف آرمی فیلڈ مارشل سے ملاقات کی تھی، تو وہاں پر ایک بات سامنے آئی تھی کہ ملک میں نئے صوبے بننے چاہیے، اور نئے صوبوں کے بنیادی مقصد انتظامی معاملات کو بہتر کرنا تھا، درست کرنا تھا، یہ اس وقت ڈیمانڈ تھی۔ پھر ہم نے دیکھا بزنس طبقہ جو چوٹی کے ہمارے جو ٹائکون کہلاتے ہیں، وہ طبقہ اس نے مطالبہ شروع کیا ڈویژنل خود مختاری کا، اور کہا کہ یہ کمشنر ہمارے مسائل حل نہیں کر سکتے، ہمیں وہ اختیارات چاہیے، ہمیں ڈویژنل سطح پر خود مختاری چاہیے تاکہ ہم اپنے مسائل اپنے ڈویژن میں حل کر سکیں، اور اگر ایسا نہیں ہوتا تو پھر انتظامی یونٹ بنائے جائیں یا صوبے بنائے جائیں۔ یہ مطالبہ بزنس طبقے سے آیا، اور آپ کو پتا ہے کہ جو بزنس طبقہ ہے، جو مارکیٹنگ کا طبقہ ہے، جو فائننس کا طبقہ ہے، اب اسی کا راج ہے، اسی کے کہنے پہ ہی سارے معاملات چلتے ہیں۔ اب 27ویں آئینی ترمیم میں ایک چیز آتی ہے، صوبے بنائے، نئے صوبے بنائے۔ پنجاب اس کے لیے راضی ہے نئے صوبے بنانے کے لیے، بلوچستان کی طرف سے کوئی خاص ایسی بات نہیں آئی کہ وہ مخالفت کر رہا ہو، کہ PK کی جانب سے بھی ایسی کوئی بات نہیں آئی۔ اب بات آ جاتی ہے سندھ کی، سندھ میں نیا صوبہ کیسے بنے گا؟ اب کہا جاتا ہے جی آئین میں طریقہ کار موجود ہے کہ صوبائی اسمبلی اس کے لیے قرارداد منظور کرے، اس کے لیے صوبائی اسمبلی وہ اپنا کردار ادا کرے گی۔ اب اگر 27ویں ترمیم میں صوبائی کردار کو ختم کر دیا جاتا ہے تو پھر کیا پیپلز پارٹی اس کی حمایت کرے گی؟ تو کیا پیپلز پارٹی اپنے سیاسی کیریئر کو بچانے کے لیے، چونکہ میں واضح طور پہ کہہ رہا ہوں کہ اس کے پیچھے اسٹیبلشمنٹ کی رضامندی بھی ہے، تو کیا پیپلز پارٹی کا کردار کیا رہے گا؟ تو ذمہ داری آ جائے گی پیپلز پارٹی پہ کہ اس نے کیا کرنا ہے کہ آیا، اور ویسے بھی دیکھیں صوبے بنانا کوئی غیر آئینی کام نہیں ہے، کوئی وطن سے غداری نہیں ہے، یہ انتظامی معاملات ہوتے ہیں، بہت ہوتے ہیں۔ بھارت میں کئی صوبے بن گئے، افغانستان کو دیکھ لیجیے، دیگر ممالک کو دیکھ لیں، بہت صوبے ہیں، صوبے بنائے جا سکتے ہیں، نہیں تو پھر 1 یونٹ پہلے کی طرح بنا دیں، صوبے ختم کر دیں۔ تو اسے ترقی کے لیے، آگے جانے کے لیے، انتظامی معاملات کو درست کرنے کے لیے یہ صوبے ہماری بنیادی ضرورت ہے، یہ ہر شہر کا، ہر بڑے صوبے کا حق ہے۔ اور کراچی جیسا شہر جس سے کئی ممالک چھوٹے ہیں آبادی کے لحاظ سے، ابھی میں آپ کو بتاؤں نیو یارک میں جو میئر آئے ہیں زوران ہمدانی، اس نیو یارک کی ٹوٹل آبادی 8 لاکھ ہے۔ اب موازنہ کیا جا رہا ہے کراچی سے، کراچی کی آبادی 3 کروڑ ہے، اور پھر کراچی کا انفراسٹرکچر کا نیو یارک سے کیا مقابلہ؟ وہاں کی آمدنی کا، وہاں کے جو بلدیاتی کردار ہے اداروں کا، اس کا کراچی سے کیا مقابلہ؟
सिर्फ एक ही बात मुश्तरक है कि यहाँ भी मेयर कराची नौजवान है और वहाँ भी मेयर कराची 34 साल का आया है नौजवान। इसके अलावा तो मुझे कोई चीज़ मुश्तरका नज़र नहीं आती। हाँ, एक दूसरी चीज़ जो नज़र आती है वो भी महाजिर है, ये भी महाजिर हैं। तो बात यही है कि मामला इतना संगीन होता जा रहा है कि इसमें 27वीं आईनी तरमीम में जो है मामलात बड़े गड़बड़ हो सकते हैं। पीपल्स पार्टी को और एमक्यूएम को बहुत ही समझदारी से अपने पत्ते खेलने होंगे और ख़ासकर एमक्यूएम को अपना बिल मंजूर कराना होगा हर सूरत। अगर बल्दियाती बिल जिसकी सुप्रीम कोर्ट भी 2-2.5 साल पहले तशरीह कर चुकी है, फैसला दे चुकी है, कम अज़ कम सुप्रीम कोर्ट के फैसलों पे ही अमल दरामद करवा लें, तो मैं समझता हूं कि वो शहरी इलाकों की बहुत बड़ी फतह, बहुत बड़ी कामयाबी होगी। और अगर एमक्यूएम ने 26वें आईनी तरमीम की तरह इस बार भी मसलियत से काम लिया और कहा कि जी हमसे कहा गया है हिमायत कर दो, तो हम हिमायत कर रहे हैं और फिर 28वीं आईनी तरमीम पे हम इसको देख लेंगे, तो माफ़ कीजिएगा, जिस शाख पे बैठे हैं उस शाख को ना काटें। आपने पहले ही बहुत नुकसान दे दिया है इस शहर को, आपने बहुत ही ज़्यादा परेशान कर रखा है इन शहरियों को। आपके किरदार में अब वो बात नज़र नहीं आती। अपने किरदार को जो है लोगों में हर दिल अजीज़ करने के लिए अब आपको अपने बल्दियाती बिल को आइन में शामिल कराना होगा, इस तरमीम में मंजूर कराना होगा, ताकि सिंध के जो शहरी इलाके हैं उसके बल्दियाती मसाइल हल हो सकें और दीगर जो इलाके हैं, दीगर जो डिस्ट्रिक्ट हैं, वो भी उनके भी मामलात हल हो सकें। चूँकि जब एक तब्दीली होगी, एक इख्तियार आएगा, तो वो सिर्फ कराची तक महदूद नहीं रहेगा, वो कश्मीर तक भी जाएगा, वो लाड़काना तक भी जाएगा, वो नवाज शाह भी जाएगा, वो घोटकी भी जाएगा। हर जगह, हर डिस्ट्रिक्ट को उसका फ़ायदा होगा। थोड़ा सा इसके लिए पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी को अपना दिल वसी करना होगा। वो पढ़े लिखे हैं, वो सारी चीज़ें समझते हैं और फिर कराची का मेयर उनका दोस्त है, वो उसके साथ बड़े क्लोज हैं। तो मेरा ख्याल है मेयर कराची खुद लॉयर हैं, तो वो ये बेहतर जो है उनको गाइड भी कर सकते हैं और उनके वो तर्जुमान भी हैं। तो बड़ी चीज़ें जो हैं वो आपस में गड़बड़ हो रही हैं। देखते हैं कि मेयर कराची अपने चेयरमैन साहब को किस हद तक जो है वो कन्विंस कर सकते हैं। वैसे तो बिलावल भुट्टो की जरदारी जिस इंटरनेशनली सतह पर तस्लीम की जा रही है उनकी सियासत को, और जो उन्होंने मार्का हक के बाद सफारती ताल्लुकात सफारती महाज पर अपना किरदार अदा किया, उसके बाद तो मुझे नहीं लगता कि बिलावल भुट्टो किसी छोटी सोच का मुजाहरा करेंगे। दिल को बड़ा करेंगे, बल्दियाती निज़ाम को मजबूत करेंगे। इसी बल्दियाती निज़ाम की जब एक करारदाद पंजाब असम्बली में मंजूर हुई, तो हमने देखा कि एमक्यूएम के चेयरमैन खालिद मकबूल सिद्दीकी ने पंजाब असम्बली का विजिट किया, वहाँ मुबारकबाद दी जाकर, वज़ीर-ए-आज़म को मुबारकबाद दी जाके अब यह वक्त आ गया है कि ये पूरी कौम खालिद मकबूल सिद्दीकी साहब आपको मुबारकबाद दें कि आपने ये अपना बिल इसमें शामिल कराकर मंजूर करवाया और शहरी इलाकों का मसला हल कराया। लेकिन अगर आपने मसलियत से काम ली, लेकिन आपने किसी दबाव का शिकार हुए, तो याद रखिए ये अहले कराची, ये अहले हैदराबाद, ये अहले मीरपुर खास, जहाँ जहाँ से आपके वोटर हैं वो आपको छोड़ेंगे नहीं। अब बहुत हो गया, बहुत बर्दाश्त हो गई, अब कोई कॉम्प्रोमाइज़ नहीं है। ये एक मौका मिला है आपको, आपसे कमिटमेंट की थी, इसी 26वीं तरमीम वालों ने, यही हुकूमत थी, यही वज़ीर-ए-आज़म थे, यही असम्बली थी, तो अब उस कमिटमेंट को पूरा करने का वक्त है। तो मैं आज मेरी इस बात का मकसद अपने तमाम लोगों को ये बताना था कि किसकी इस तरमीम में क्या जिम्मेदारी बनती है। पंजाब को किसी तरमीम की बुनियादी तौर पर खुद ज़रूरत नहीं, चूँकि कौमी असम्बली की सबसे ज़्यादा सीटें पंजाब में ही होती हैं और कोई भी कहीं से भी जीते, जो पंजाब से जीतता है कौमी असम्बली में उसी की हुक्मरानी बनती है, उसी का जोर चलता है। तो उसको इन सब चीज़ों की ज़रूरत नहीं है। अगर ज़रूरत है तो सिंध को है, केपीके को है, बलूचिस्तान को है। अब मिलकर अपने अपने हकूक़ की बात करें, अपने लिए जो है वो एक प्लेटफॉर्म जो मिल रहा है। 27वीं आईनी तरमीम को ये भी कहा जा रहा है कि वक्त का तकाजा है, तो हम भी वक्त के तकाजे की ही बात कर रहे हैं कि पूरे मुल्क में जो भी हो यकसा हो, सबके लिए काबिल कबूल हो, रस्ते ऐसे बने, तरमीम ऐसे की जाए कि किसी को किसी से कोई शिकवा ना हो।